خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. منزل کی طرف بڑھنے سے بہت پہلے اس ایک قدم کی ضرورت ہوتی ہے جو ہمیں اپنی پہچان دے جاتا ہے. ہم بھی خود کو پہچان کر آگے بڑھے. اور دنیا کو دکھایا کہ اس دھرتی میں ہیں کتنے امکان. خود پاکستان.